4 आयत कोई भी तिलावत करने में मदद कर सकता। खुदा की रूह मुझ पर है, क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रिहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावन के साल मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तिहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। सयून के गमज़दों के लिए ये मुकर्रर कर दूं कि उनको राह के बदले सहरा और मातम की जगह खुशी का रोगन और उदासी के बदले सताइश का फल बख्शूं, ताकि वो सदाकत के दरख्त और खुदावन के लगाए हुए कहलाएं कि उसका जलाल ज़ाहिर हो। तब वो पुराने उजाड़ मकानों की तामीर करेंगे और कदीम वीरानों को फिर बना करेंगे और उन उजड़े शहरों की मरम्मत करेंगे जो पुष्ट दर पुष्ट उजड़े पड़े थे। आमीन। कलामी मुकद्दस का पढ़ा सुना गया हमारे लिए बायस बरकत हो। शुक्रिया। तशरीफ रखें। आज का जो हमारा मज़मून होगा वो है खुदावंद यीशु मसीह के दुनिया में आने का मकसद, या यीशु मसीह क्यों दुनिया में आया। और ईसाया नबी, ईसाया का मतलब है खुदावंद नजात देता है या यहोवा नजात। और ये बहुत बड़ा नबी गुजरा है, खुदा का खादिम। ईसाया नबी की किताब अंबिया अकबर की किताबों में आती है। 2 हिस्सों में इसको डिवाइड किया गया, अंबिया अकबर, अंबिया खासकर बड़े नबी और छोटे नबी। तो सबसे ज्यादा जो नबूवतें पुराने अज़्माने में की गई वो ईसाया नबी की किताब में है, और इसमें बहुत सारी नबूवतें यीशु मसीह के आने के ताल्लुक से की गई है। जैसा कि हम पहली नबूवत पढ़ते हैं कि एक हमारी मामला होगी, उसको बेटा जिन्हें इसका नाम क्या रखेंगे, इम्मानुएल। फिर इस एक और नबूवती कलाम है 11वें बाब में कि दाऊद की शाख में से एक तना निकलेगा, और आगे इसकी तफसील लिखी हुई है। फिर एक और 9वें बाब में नबूवती पैगाम है कि तुम्हारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमें एक बेटा बख्शा गया। आगे उसकी तफसील है, और आगे भी बहुत सारी नबूवतें हैं। एक यहाँ भी नबूवती कलाम यहाँ दिया गया है। और ईसाया नबी की किताब तकरीबन यीशु मसीह के आने से पहले 700 साल लिखी गई, नबूवतें की गई, जो कई सालों बाद पूरी होती जा रही हैं, और कुछ हो चुकी हैं, कुछ होने वाली हैं। और इस पैराग्राफ में भी कुछ नबूवतें पूरी हुई हैं, कुछ होंगी। जैसा कि लिखा, खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है, क्योंकि उसने मुझे क्या किया है, मसा किया है। मसा करने का एक खास मकसद है। खुदा की हजूरी में यीशु मसीह मसा होकर क्यों आए, एक खास मकसद। क्यों मसा किया, हमें क्यों हजूरी का एहसास होता है, क्यों होता है एहसास? कभी कभी हम महसूस करते हैं खुदा की हजूरी में जो, और ये महसूस करने से किसी एक शख्स के वसीले से नहीं है। एक अगर बड़ा अच्छी प्रस्तुत कर रहा तो हो सकता है कि आधे लोग जो खुदा की हजूरी को महसूस ही ना कर, ये पर्सनली महसूस करने से होता है। तो जब कोई शख्स अपने आप को रिलीज नहीं करेगा खुदा की हजूरी में, वो खुदा की हजूरी, खुदा की मौजूदगी और खुदा की कुदरत का तजर्बा नहीं कर सके। बड़ी हजूरी चाहिए हुई है, और पीछे बैठ गल्ला करन है कि नहीं महसूस हो सके हजूरी खुदा, हो सके कि नहीं, क्योंकि हमने खुद महसूस करना। वी हैव टू फील खुदा मौजूद है। और उसकी हजूरी लिखा, जब
नरसिंगे फूंक रहे थे, काइनों की आवाजें मिली, नरसिंगे बजाने वालों की आवाजें मिली, तो खुदा का कब्र क्या हो गया, है गया, छा गया। और खुदा की हजूरी के सबब से कायन खिदमत लिए खड़े ना रह सके। यानी खुदा की हजूरी महसूस करने से होती है। तो नबूती तौर पर यीशु मसीह के बारे में ये नबूत की गई है, बताया गया है खुदा का रूह मुझ पर है, क्योंकि उसने मुझे क्या किया है, मसा किया है। क्यों किया है मसा, मकसद क्या है यीशु मसीह के आने का मसा? नंबर 1, ताकि हलीमों को खुशखबरी सुना। मसा होने का, मसा करने का, खिदमत का एक खास मकसद होता है। हम फील करें या ना करें ये हम पे डिपेंड करता है, उस खिदमत को करें या ना करें ये हम पे डिपेंड करे। एक खास मकसद है, और यीशु मसीह का खास मकसद जो मसा करने का था, नंबर 1 हलीमों को क्या सुनाए, खुशखबरी। नंबर 2, उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को क्या दूं, तसल्ली। किस लिए भेजा गया है, हमें किस लिए तौबा की तौफीक दी है, ये हम सोच सकते। नंबर 3, कैदियों के लिए रहाई। और नंबर 4, असीरों के लिए आजादी का ऐलान है। यहां तक नबूवतें पूरी हो चुकी। नंबर 5, ताकि खुदावन के साले मकबूल कर अपने खुदा के इंतकाम के रोज का क्या दूं, इश्तिहार दूं। ये अभी रोज आने वाला है, ये नबूत पूरी होने वाली। खुदा के इंतकाम का रोज अभी आने वाला है, और ये इश्तिहार दिया जा चुका है, रोज अभी आने वाला है। नंबर 5, सब गमगीनों को क्या दूं, दिलासा। ये यीशु मसीह के मसा होने का मकसद। नंबर 6, सयून के गमज़दों के लिए मुकर्रर कर दूं कि उनको रात के बदले क्या मिले, सहरा मिले, और मातम की जगह क्या मिलेगा, खुशी का रोगन, और उदासी के बदले सताइश का खिल्लत बख्शो। ऐसे नहीं यीशु मसीह आ गया, या ऐसे नहीं उसको लाया गया या भेजा गया। फिर आगे लिखा, कहा कि ये सारा कुछ देने के बाद होगा क्या, कहा कि वो सदाकत के दरख्त और खुदावंद के लगाए हुए। यीशु मसीह के आने का मकसद ये सारी चीजें मुहैया करने का, प्रोवाइड करने का मकसद ये है, दुनिया जो गुनाह में शैतान के शिकंजे में उसके हाथ में थी, उसको छुड़ाए और उसको सदाकत के दरख्त के पास लाए, और खुदावंद के लगाए हुए वो कहलाए। जब खुदावंद के लगाए हुए कहलाएंगे, तो फिर हमारा मकसद क्या था कि खुदा का जलाल क्या हो, जाहिर। ये मकसद है तब। फिर लिखा था वो पुराने उजाड़ मकानों को क्या करेंगे, तामीर के। ये बनी इसराइल के लिए। जब बनी इसराइल चले गए असीरी में, उसके बाद 1948 में दोबारा भाग किए, फिर यरूशलेम को तमीर किया गया, फिर उसके फाटक बनाए गए, फिर उसकी दीवारें तमीर की। जब हम नहमिया की किताब पढ़ते हैं, तो वो नहमिया बाबल की असीरी में है, और वहां वो एक गुलाम की हैसियत से काम करता है, और एक शख्स उसको यरूशलेम से मिलने आता है। सबसे पहले पूछता है कि यरूशलेम का क्या हाल है, वहां मेरी कौम का क्या हाल है। और उस शख्स ने बताया कि यरूशलेम के फाटक जले हुए हैं, दीवारें टूटी हुई हैं, लोग बड़े जिल्लत की जिंदगी गुजार रहे हैं। लिखा नहमिया ने रोना शुरू कर दिया और दुआ की, उसका दुआ का जवाब मिला, वो लिखा हुआ वहां। तो फिर दोबारा से यरूशलेम का तमीर किया गया। लिखा फिर कदीम वीरानों को फिर बिना करेंगे, फिर बनाएंगे। वीरान जो है शताब हो जाएंगे, और इनके उनके और उजड़े शहरों की क्या करेंगे, मरम्मत करेंगे, जो पुश्त दर पुश्त अजाड़ पड़े थे, और वो तमीर हुए आने के बाद। ये थी नबूवतें, और
ایک پر ہم غور کریں گے تھوڑی دیر کے لیے. یسوع مسیح کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ نمبر 1، وہ حلیموں کو کیا دے گا؟ کیا دے گا؟ حلیموں کو خوشخبری سنائے گا. ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری کا پیغام ہے. یسوع مسیح کا یہاں آنا کلام مقدس میں لکھا ہے اس کے بیٹا ہوگا اور وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ نجات دے گا. یہ مقصد اس کو. ایسا شخص جو حلیم ہے ان کے لیے خوشخبری ہے. یسوع مسیح کا آنا ان کے لیے برکت کا باعث. حلیم ایسا شخص ہوتا ہے جو بات کو سنتا مانتا ہے اور وہ دل کا نرم ہوتا ہے. اور یسوع مسیح ایسے لوگوں کے پاس آئے جو اس کی بات سنے اور جو اس کی بات کو مانے اور ایسے لوگوں کی خوشخبری کا پیغام. یسوع مسیح نے متی کی جھیل میں کہا اے سب تھکے باندھے اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ میں تمہیں کیا دوں گا؟ تمہاری جانیں آرام پائیں. میرا جوا ہلکا اور ملائم ہے. میرا جوا اپنے اوپر لے لو. میں دل کا فروتن اور حلیم ہوں. میرا جوا اٹھا لو تو تمہاری جانیں کیا پائیں گی؟ اگر دنیا دا وچ بندہ کھویا رہے وہی جان کدی آرام کدی ویکھیا جا شخص دنیا دا دی فکراں چ سکون مل سکے؟ کبھی نہیں ملے گا. ایسا شخص جو یسوع مسیح کی بات مانتا ہے سنتا ہے اس کی جان میں اطمینان ہے اس کی جان میں سکون ہے. اور یسوع مسیح اس لیے آئے تاکہ میں اطمینان سے بھرے. اطمینان سے خود ہی نہیں پانا چاہتے. کئی طرح کی فکریں ہمارے اندر ہیں کئی طرح کے مسائل ہمارے اندر ہیں. غیر دلچسپی ہمارے اندر ہے. یسوع مسیح کے لیے ایسے لوگوں کے لیے کبھی بھی خوشخبری کا پیغام نہیں ہے. ہیرودیس کے لیے کوئی خوشخبری کا پیغام نہیں تھا. چرواہوں کے لیے پیغام تھا خوشخبری کا اور مجوسیوں کے لیے پیغام تھا خوشخبری کا. ہیرودیس کے لیے ٹینشن تھی. یسوع مسیح کا آنا ہیرودیس کے لیے پریشانی کا باعث تھا اور چرواہوں کے لیے خوشخبری کا باعث بنے کیونکہ انہوں نے قبول کیا. جب فرشتے نے پیغام دیا تمہارے لیے داؤد کے شہر میں ایک منجی پیدا ہوا ہے اس کا نشان یہ ہے. انہوں نے کہا آؤ جا کر دیکھیں. حلیمی سے قبول کر لیا دل سے قبول کر لیا. واقعی ہے یہ خوشخبری ہے. تو ہیرودیس نے قبول نہیں کیا. اس نے اس کے خلاف ایک تحریک چلائی اور اس کی زندگی میں کبھی سکون نہیں ملا. جب ہم حلیمی سے یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتے وہ خوشخبری ہمارے لیے نہیں ہے. حلیموں کو خوشخبری سنائے. اور نمبر 2 شکستہ دلوں کو کیا دے؟ ٹوٹے ہوئے دلوں جو نرم دل ہوتے ہیں ان کے لیے خوشخبری ہے. جو رومیوں کے اور غیر اقوام کے ہاتھوں دکھ اٹھا رہے تھے ٹوٹے ہوئے لوگ تھے ان کے لیے یسوع مسیح خوشخبری بن کر تسلی کا پیغام ہے. یسایہ کتاب میں لکھا ہے اس کے 59ویں باب میں خداوند بلند و بالا ہے اور عالی مقام پر رہتا ہے لیکن ان کے ساتھ بھی جو شکستہ دل ہیں اور حلیم ہیں. پڑھیں گے یہ بڑی خوبصورتی سے لکھا ہوا ہے اور 59واں باب ہے. خداوند بلندیوں پر رہتا ہے لیکن ان کے ساتھ بھی جو حلیم ہیں اور شکستہ دل ہے. خدا ایسے لوگوں کے ساتھ رہتا ہے اور ان کے لیے تسلی کا باعث ہے. زبور نمبر 147 میں بھی لکھا ہوا ہے خدا شکستہ دلوں کی مرہم کرتا ہے مرہم پٹی کرتا ہے. ایسا شخص جو ٹوٹا ہو جس کو دنیا میں کوئی نہیں پوچھتا ان کو خدا یسوع مسیح آج ان کے لیے تسلی کا باعث بنتا ہے. کلام لکھا وہ بلند و بالا ہے اور عالی مقام پر رہتا ہے لیکن ان کے ساتھ بھی جو کیا ہیں شکستہ دل ہیں اور حلیم ہیں. ٹوٹے ہوئے جو شخص خداوند یسوع مسیح کے پاس آنا نہیں چاہتے
جو اپنی سوچ کو تبدیل نہیں کرنا چاہتا، خدا اس کو کبھی تسلی نہیں دے۔ شکستہ دل یسوع مسیح سے تسلی پائے۔ تو جو سخت دل ہوتا وہ کبھی تسلی نہیں پاتا۔ یسوع مسیح کا میں حلیم اور فروتن ہوں، مجھ سے کیا کرو؟ سیکھو۔ یعقوب کے خط میں لکھا ہے خداوند حلیموں کو کیا دیتا ہے؟ مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے، اور حلیموں کو کیا بخشتا ہے؟ توفیق، تسلی، اطمینان، فضل دیتا ہے۔ ایسا شخص جو اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں جھکانے کے لیے پیش کرتا ہے، ایسے شخص کے لیے خداوند کی حضوری میں سے بڑی تسلی موجود ہے۔ وہ انسان انڈرسٹینڈ کرے یا نہ کرے، یوحنا کی انجیل پہلے باب میں لکھا جتنوں نے اس کو قبول کیا اس نے ان کو خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ قبول کون کرے گا؟ جو حلیم ہوگا، شکستہ ہوگا، جو کہے گا میں اس لائق نہیں ہوں کہ خداوند کے پاس جا سکوں، لیکن اس کے فضل کے وسیلہ سے میں ایسا ہو سکتا ہوں۔ ایک تمثیل آپ دیکھتے ہیں، ایک شخص یسوع مسیح کے پاس آتا ہے، اس کا نوکر بیمار ہے اور اس نے اپنے نوکروں کو بھیجا، تو یسوع مسیح نے کہا میں جاتا ہوں، جا کے میں دعا کرتا ہوں، اس کو ٹھیک کرتا ہوں، وہ ٹھیک ہو جائے۔ تو جب نوکر کو ساتھ یسوع مسیح آتے، وہ شخص جو مالک تھا وہ بھی یسوع مسیح کے پاس آتا ہے، کہتا ہے اے استاد اگر تو یہاں ہی دعا کر، صرف کہہ دے تو میرا نوکر کیا پا جائے گا؟ میں اس لائق نہیں تو میری چھت کے نیچے آئے۔ یہ ہے حلیمی، اور یسوع مسیح ایسے لوگوں کی شکستگی کو اور تسلی کا باعث ایسے لوگوں کی بنتا ہے جو شکستہ ہوتے ہیں، جو اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتے۔ تو لکھا اسی گھڑی اس کے نوکر نے کیا پالی؟ شفا پالی۔ شکستہ دل خدا ڈھونڈ رہا ہے۔ یسوع مسیح کیسے شکستہ ہوئے؟ لکھا بے شک وہ خدا کی صورت پر تھا، لیکن اس نے اس چیز کو قبضہ میں رکھنے کو نہ جانا، بلکہ پست ہو گیا اور اپنے آپ کو چھوٹا بنا لیا، اور یہاں تک فرما برداری کی موت، بلکہ صلیبی موت گل کر کے جائے سانو ایک گل کرے سی کنیاں کریں گے، یہ حلیمی نہیں۔ شکستہ دل کو خدا پسند کرتا ہے، اور یسوع مسیح ایسے لوگوں کے لیے تاکہ شکستہ لوگوں کو تسلی دے۔ یہودی جو رومیوں کے ہاتھوں دکھ اٹھا رہے تھے، ان کی تسلی کے لیے یسوع مسیح، ان کی تازگی کے لیے یسوع مسیح آئے۔ نمبر 3، یسوع مسیح کے آنے کا ایک اور مقصد ہے کہ قیدیوں کو کیا دے؟ رہائی۔ ایسے قیدی جو ابلیس کے ہاتھوں دکھ اٹھا رہے ہیں۔ ایمان کی کتاب 10 باب کی 38 آیت میں لکھا ہے، اور خدا نے یسوع ناصری کو آپ قدرت اور قدس سے مسح کیا، اور وہ ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھوں دکھ اٹھاتے تھے، ظلم اٹھاتے تھے، ان کے ساتھ بھلائی کرتا اور ان کو چھڑاتا تھا۔ ان کو چھڑاتا میرا جو ابلیس کے ہاتھوں دکھ اٹھا رہے تھے، ظلم اٹھا رہے تھے، ان کی رہائی، ان کو ابلیس کی قید سے چھڑانے آیا۔ لوکا کی انجیل میں ایک تمثیل، ایک واقعہ ہم دیکھتے ہیں۔ ایک شخص بدرو گرفتہ ہوتا ہے، لکھا ہے اس کو کئی بار زنجیروں سے باندھا گیا، لیکن وہ بھی وہ توڑ دیتا تھا، اور وہ قبرستانوں میں رہتا ہے، کوئی شخص اس کے پاس نہیں تھا آتا، اور وہ اپنے آپ کو اپنے تائیں پتھروں سے زخمی کرتا، کوئی شخص اس کو کنٹرول نہیں کر پاتا۔ یسوع مسیح اس ابلیس کے قیدی کے پاس آتا ہے اور دور سے چلانا شروع کر دیتا ہے، اے خدا تعالیٰ کے بیٹے، مجھے تجھ سے کیا کام، تو مجھے وقت سے پہلے کیوں عذاب میں ڈالنا چاہتا ہے؟ کس کے آنے سے ایسا ہوا؟ کوئی شخص اس کے پاس جاتا ہی نہیں تھا، ڈرتے سارے، لکھا کئی بار اس کو زنجیروں سے جکڑا، باندھا گیا، لیکن وہ بھی تو اس قدر زوراور ابلیس
इस कदर कुव्वत से, कुदरत से भरा हुआ है आज भी। बेशक यीशु मसीह ने सलीब पर उसकी कुदरत का और उसकी ताकत का भरपूर तमाशा बनाया, लेकिन आज भी उसके पास कुदरत मौजूद है इंसानों को दुख देने के लिए, उनको कैद करने के लिए। इसलिए पतरस रसूल कहता है तुम होशियार और बेदार रहो, तुम्हारा मुखालिफ इब्लीस शेरे बब्बर की तरह गरजता है, फिरता है कि किसी को फाड़ खाए, ढूंढता फिरता है किसी को फाड़ खाए। एक मैं से सुन रहा था, वो कहता है हमारे जो बॉडी पार्ट्स हैं ये इब्लीस ने इनको कैद किया होता है, इनको बांधा होता है। कई अपने बॉडी पे टैटू बनवाते हैं। ये किसकी कैद में है? बड़ा शौक होता है हमें। इब्लीस इनको कैद किया होता है। कई लोग मूवी बड़ी देखते हैं, उनका शौक है या उनकी आदत है, वो उसके कैद में होते हैं। डिफरेंट वीकनेसेस में जो शख्स कैद होता है, इब्लीस ने किसी न किसी पहलू में ने कैद कर रखा है। जब तक वो यीशु मसीह के पास नहीं आएंगे रिहाई नहीं मिले। यीशु मसीह इसलिए आया ताकि कैदियों को रिहाई, और सबको छुड़ाता फिरा जो इब्लीस के हाथों जुल्म उठाते, इंसानों के हाथों में नहीं। हो सकता है हम भी किसी न किसी ऐसी कमजोरी में जकड़े हुए जिससे छूटना चाहे, जिससे भाई किसी ऐसी फिक्र में जकड़े हो, किसी ऐसी अनदेखी आदत जो एक दूसरों को नजर नहीं आती। कभी कभार हमारे माइंड में किसी के लिए नफरत ऐसी होती है वो निकल ही पा रही हो। एक बहन थी, उसके जोड़ों में दर्द था, तो मैंने उसके लिए दुआ की और मुझे खुदा ने मेरे सामने एक बात रखी, उसके अंदर नफरत है, ये निकाल देगी तो जोड़ ठीक हो जाएगा, इसके वो पेन खत्म हो जाएगा। तो मैंने उनसे पूछा कि आपके अंदर किसी के लिए नफरत है तो निकाल दे। कहते हैं तो सही, लेकर निकली नहीं, यानी निकाल नहीं सकते। इस कदर हम झगड़े किस कमजोरी से। इसलिए वो शख्स जो था इब्लीस के हाथों दुख उठा रहा था, जब यीशु मसीह उसके पास आता है, यीशु मसीह उसको डांटता है इब्लीस को, और उन्होंने रिक्वेस्ट की, दरखास्त की, हमें वक्त से पहले अजाब में न डाल, हमें उन सूरों के ग्रोह में भेज दे। यीशु मसीह ने उनको भेज दिया, जो तकरीबन 2000 के करीब था। तो वो सूर कहां गिरे जाकर? कहां गिरे? कौन लेके गया उनको? कौन उनकी मौत का सबब बना? इब्लीस। इब्लीस उनकी मौत का सबब बना। इसलिए आज भी बड़ी कुदरत है इब्लीस के पास, लेकिन यीशु मसीह सबसे बड़ी कुदरत वाला आया ताकि इब्लीस पर गालिब आए, अपने लोगों को इब्लीस की कैद से रिहाई दे। इसलिए यीशु मसीह के पास आने की जरूरत है, अपनी कमजोरियां उसको देने की जरूरत है, और उसकी कुदरत से वाकिफ होने की जरूरत है ताकि हमें रिहाई दे। एक औरत 12 वर्ष से कुबड़ी थी, और किसने उसको कुबड़ा कर रखा था? किसने किया था? बदरू ने। यीशु मसीह ने कहा ये भी अब्राहम की बेटी है। यीशु मसीह ने उसकी तरफ देखा और वो सीधी हो गई। किससे आजाद हुई थी? कई अदाब ने हमें कुबड़ा कर दिया है। कभी कभार हमें प्रश्न अच्छे नहीं लगते, कभी कभार हमें कलाम सुनना अच्छा नहीं लगता, कभी कभार हमें खुदा के साथ चलना नहीं अच्छा लगता। कई चीजें हमें खुदा के सामने देखना ऊपर नहीं होने देती, हम नीचे देख रहे होते हैं क्योंकि कुबड़े होते हैं। ऐसी यीशु मसीह हमारे
कुबड़े पन को, इब्लीस के हाथों जो जुल्म उठा रहे हैं, दुख उठा रहे हैं, उससे रिहाई देने के लिए। हालेलुया। इसलिए कितना खुशी के साथ हमें खुदा के पास आने की जरूरत है, अगर अंडरस्टैंड कर पाए तो। जितना कोई शख्स यीशु मसीह के पास आता चला जाएगा, आप तजर्बा कर ले, वो रिलीज होता चला जाएगा। जितना आप दूर जाते जाएंगे, आप परेशानियों और मसाइल से जकड़े चले जाएंगे। आप तजर्बा कर ले, फिर आपको महंगाई भी सताएगी, फिर आपको बड़ी फिक्रें सताएंगी, फिर आपको इब्लीस सताएगा, फिर आपको आपकी आदत सताएंगी। वो आपको यीशु मसीह के पास नहीं आने देंगी, दूर रखेंगी, ताकि हम ठीक ना हो जाएं। इसलिए उस बुजुर्ग गिरफ्तार शख्स के पास यीशु मसीह खुद गए, फिर वो आजाद हुआ। जब आजाद हो गया, फिर वो इंसानों से नफरत भी नहीं करता, फिर वो घर भी रहना पसंद करता है। फिर वो यीशु मसीह से कहता है, मैं तेरे साथ रहना चाहता हूँ और मैं तेरे साथ रहना चाहता हूँ। और उसने लिखा कपड़े पहने और यीशु मसीह के पास आ गए। पहले कहाँ थे? पहले तो इंसाना को भी नहीं रहना पसंद करता, फिर यीशु मसीह के साथ चलना शुरू। कभी कभार नशे की आदत ने हमें कुबड़ा कर दिया होता है, वो छूट ही नहीं पा रहे, उससे छुटकारा नहीं मिल रहा होता। एक ही हस्ती है जो हमें उस नशे की लत से आजाद कर सकती है, यीशु मसीह है, जिसके पास आसमान और जमीन का सारा इख्तियार मौजूद है। वो हमें आजाद कर सकता है। इसलिए यीशु मसीह इसलिए ताकि हमें कैदियों के लिए क्या करें, किसका सवाल करें? रहाई का। नंबर 4, असीरों के लिए आजादी का क्या करें? ऐलान करें। मैं स्पेशल लूंगा, वो असीर हैं, वो कैदी हैं, वो गुलाम हैं जो गुनाह के गुलाम, उनको आजाद करने के लिए यीशु मसीह आया। गलतियों खात में पौलुस रसूल कहता है, जो गुनाह करता है वो गुनाह का गुलाम है। तो किसकी गुलामी हम कर रहे हैं? यीशु मसीह इसलिए आए ताकि वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से क्या दे। कभी कभी हम ऐसी वीकनेस में झगड़े होते हैं, ख्वाबों की बड़ी बातें उसके बारे में करते हैं। किस चीजें झगड़ा होता है? कोई वीकनेस हो सकती है। हालांकि यीशु खुदा ने इसलिए खादम को भेजा। इमाल की किताब 3 बाब की 26वें आयत में लिखा है, सबसे पहले मैंने अपने खादम को तुम्हारे पास भेजा ताकि तुमको तुम्हारी बदियों से हटाकर बरकत क्या दे? बरकत, तुझे ब्लेस कर, आजाद करे। यीशु मसीह इसलिए भेजे गए ताकि हमें आजाद करे, गुनाहों से, हमें गुलामी से, गुनाह की गुलामी से आजाद करने के लिए भेजे गए। खुदा ने इसलिए खादमों को मुकर्रर किया ताकि वो पब्लिक को या कलीसिया को, ईमानदार को ब्लेस करे। गिनती की किताब उसके 10वें बाब में एक बरकत लिखी हुई है जो हम पढ़ते हुए खादम अक्सर। खुदा ने मूसा नबी से कहा, हारून काहिन से कह कि अपने हाथ बनी इस्राएल की तरफ बढ़ाकर ये दुआ किया कर, फिर मैं उनको बरकत दूंगा। कौन सी दुआ पढ़ते हम? ऐ खुदावन अपना चेहरा क्या कर, हम पर जलवा कर फरमा, हमें सलामती बख्श, इनको सलामती बख्श, अपना चेहरा हमारी तरफ तवज्जो कर और हमें महफूज रख। ये दुआ है, ये खुदा ने खुद काहिन को कहा मूसा नबी के वसीला से, इनकी तरफ हाथ बढ़ा कर इनको ये बरकत दिया कर, दुआ किया कर, मैं इनको बरकत दूं। दुआ सारे कर सकते हैं, ब्लेसिंग खादम के हाथ में, ये खुदा ने रखी हुई। तो कहां से ब्लेसिंग हासिल करें? रहाई कैसे मिलेगी? इसलिए कभी कभार में इन कमजोरियों में झगड़े होते हैं, इनसे हमें रहाई पाने की जरूरत है।
اس لیے کئی سال ہمیں اسی کی غلامی میں گزر جاتے ہیں. فائنانشل اسیری میں ہوتے ہیں ہم، غربت کی چکی میں پس رہے ہوتے، کئی سال گزر جاتے ہیں کیونکہ خدا کے کلام کو مانتے ہیں. خدا نے کہا کہ ساری دہلی کی زیرہ خانہ میں لا تو میرا کیا کر امتحان کر، تو میں آسمان کے نیچے کھول کے برکت برساتا ہوں کہ نہیں. تو نہ اس کمزوری سے ہم چھوٹتے، نہ بلیسنگ آتے، ساری زندگی اسی میں پستے رہتے. ابلیس کبھی کبھار ہم پر ایسا حملہ کرتا ہے ہم دعا بھی چھوڑ جاتے، کبھی کبھار ایسا حملہ کرتا ہے ہم خدمت چھوڑ جاتے، کبھی کبھار ایسا حملہ کرتا ہے عبادت سمجھے سے وہ چھوڑ جاتے. یہ سمجھتے ہم پہلے ہمیں کوئی ضرورت نہیں. اکثر ایسا حملہ کرتا ہے ہمیں دوسرے شخص کا کلام ہی اچھا نہیں لگتا، برکت فیل نہیں کرتے. یہ بھی ابلیس کا بہت بڑا حملہ ہے، ہمارے ذہن کو ڈائیورٹ کر دیتا ہے تاکہ اس کلام سے ہم اسودہ نہ ہوں، یہ ہمیں تازگی نہ دے دے. کلام لکھے وہ اپنا کلام نازل فرما کر ان کو ان کی ہلاکت سے کیا کرتا ہے، بچاتا ہے اور ان کو شفا دیتا ہے. کس کے وسیلہ سے؟ کلام کے وسیلہ سے. تیرا کلام میرے قدموں کے لیے کیا ہے؟ چراغ ہے. راہ کے لیے کیا ہے؟ روشنی. تیرے کلام نے مجھے بزرگ بنا دیا. تیرے کلام کو میں نے اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. مقدس ایوب کہتا ہے تیرے منہ کی باتوں کو میں نے اپنی ضروری خوراک سے زیادہ اہم سمجھ کے ذخیرہ کر رکھا ہے. کہاں؟ دل میں. کلوسی خط میں لکھا ہے مسیح کے کلام کو اپنے دلوں میں کثرت سے بسنے دو، تو مسیح کا اطمینان تمہارے دلوں پر حکومت کرے گا. نہ بسن دیتا ابلیس، نہ کچھ راہ کے کنارے گرا. کس نے چگ لیا؟ کس نے چگا؟ ابلیس. وہاں لکھا ہوا پرندوں نے چگ لیا اور ابلیس کو انتظار کرتا ہے. اور جب پرندوں نے بیج چگ لیا پھر کیسے اگے گا؟ اور کچھ پتھریلی زمین پر گرا، قبول ہی نہیں کرتے کلام کو. اس کے بڑے ہم اسیر ہوتے ہیں، غلام ہوتے ہیں، تو سنتے ہیں اور بڑا پسند بھی کرتے ہیں، لیکن جڑ نہیں پکڑ کے. دل ہمارے کیا ہوتے ہیں؟ پنجابی کا سن سن کے کیا ہو جاتے ہیں؟ سن ہو جاتے ہیں. اور پھر ہم جڑ نہیں پکڑتے، چینجنگ نہیں آتی، پھل پیدا نہیں کرتے. کچھ جھاڑیوں میں گرا، بیج اگا اور جھاڑیوں میں ساتھ ساتھ بڑھتی گئی. دنیا داری کے بھی کام اور خدا کے کام. خدا کے ساتھ بھی چل رہے ہیں، دنیا داری کے ساتھ بھی. دنیا داری میں بڑھ رہے ہیں اور خدا کے ساتھ بھی بڑھ رہے ہیں. تو غالب کون آتا ہے پھر؟ دنیا داری. فکریں غالب آتی ہیں. انہوں نے بیج کو بڑھنے نہیں دیا. جب بیج بڑھے گا نہیں، پھل پیدا نہیں ہوگا. پھل پیدا نہیں ہوگا، ہم خدا کی حضوری میں بابرکت نہیں ٹھہر سکتے. کچھ اچھی زمین پر گرا، زخیر زمین پر نرم دلوں کو کلام سنایا گیا اور کچھ 20 گنا، کوئی 60 گنا، کوئی 100 گنا پھل آیا. چینجنگ آئی، تبدیلی آئی. یسوع مسیح ان کمزوریوں سے، ان کمزوریوں کی غلامی سے ہمیں آزاد کرنے کے لیے آئے ہیں. یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. خدا نے کہا سبت کا دن کیا ماننا ہے آپ نے؟ سارے کام چھوڑ دے. تمہارے بیل بھی کام نہ کرے، تمہاری لونڈیاں بھی کام نہ کرے، تمہارے غلام بھی کام نہ کرے، تم بھی کام نہ کرو. جسٹ پریئر اینڈ ریسٹ. عبادت اور ریسٹ کر. اسی آنے آج تے چھٹی سے ایک کی کرے گا، اس لیے بابرکت نہیں تھا. خدا کا حکم ہے دعا اور ریسٹ، عبادت اور ریسٹ کریں. میں بلس کر دوں گا. اس غلامی سے، اس اسیر سے کیسے چھوٹیں گے؟ جب یسوع مسیح ہمیں سمجھ دیں گے، پھر چھوٹیں گے اسیر سے. سب کی مگینوں کو کیا دے؟ دلاسا. یسوع مسیح
اس لیے ہے تاکہ ہمیں ہماری غمگینیوں کو، ہماری فکروں کو، ہماری مایوسیوں کو اٹھا لے۔ متی کی انجیل اس کے 6 باب کے 33 آیت میں لکھا ہوا ہے، فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے اور کیا پہنیں گے۔ ان ساری فکروں میں کون رہتا ہے؟ ان ساری چیزوں کی فکروں میں کون رہتا ہے؟ ان کی غلامی میں کون رہتا ہے؟ غیر قومیں۔ تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے تم کن چیزوں کے محتاج ہو۔ تم سب سے پہلے آسمان کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو، یہ ساری چیزیں تمہیں مل جائیں۔ اسی نہیں نہ رکلنا بھی چلو دے روح نہ بھی چلو۔ یسوع مسیح نے کہا کلام چلو روح، اس آیت میں یسوع مسیح نے کہا ان ساری چیزوں کی فکر میں غیر قومیں رہتی ہیں۔ تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے تم کن چیزوں کے محتاج ہو، پہلے سے اس کو پتا ہے۔ مہیا تب کرے گا جب اس کی بات سنیں گے، جب اس غلامی کی عادت سے نکلیں گے، آزاد ہوں گے، پھر آپ کو آسمان کی بادشاہی اور راست بازی کی تلاش میں کے لیے آپ کا دل کرے گا۔ یسایہ نبی کو ہم دیکھتے 6 باب میں لکھا، جب عزیہ بادشاہ کی وفات ہوئی تو میں نے آسمان پر فرشتوں کو دیکھا، خدا کے تخت کو دیکھا، خدا کی بڑی حضوری تھی۔ پہلے اس کو نظر نہیں آئی، پہلے بھی نبی تھا کیونکہ وہ دنیا داری میں تھا، ہر چیز مہیا تھی اس کو، اور ہو سکتا ہے بادشاہ اس کو بڑی آسائشیں دیتا ہو۔ حضوری کب نظر آئی، خدا کب نظر آیا، فرشتے کب نظر آئے؟ جب عزیہ بادشاہ اس کی زندگی میں سے جاتا رہا، جب دنیا دار شخص اس کی زندگی میں سے ختم ہو گیا، پھر اس کو خدا کی حضوری نظر آئی۔ جب فکریں ہمارے اندر سے جاتی ہیں پھر ہمیں خدا نظر آتا ہے۔ جب دکھ ہماری زندگی سے جاتے ہیں، دنیا داری سے نظریں ہٹائیں گے، پھر خدا کے لیے ہمارا دل بے چین ہوتا ہے، پھر خدا کے لیے ہم بڑھنے کے لیے تیار ہوں گے۔ جب آزاد ہوں گے پھر خدا کو تلاش کریں گے، ورنہ یہ ساری چیزیں ہمیں جکڑے ہوئے ہیں، خدا میں آگے بڑھنے۔ یہ گیت بھی ہم گاتے ہیں، 12 برس کی بیمار خاتون کے تعلق سے کسی نے لکھا ہے، دنیا والوں نہ روکو مجھے یسوع کے۔ دنیا روکتی ہے کہ نہیں؟ دنیا کی فکریں روکتی ہیں، دنیا کے مسائل روکتے ہیں، دنیا کی خواہشات روکتی ہیں، دنیا کے پرابلم روکتے ہیں، ابلیس کی زمائشیں ہمیں روکتی ہیں، ابلیس ہمیں یسوع کے پاس آنے سے روکتا ہے۔ ہم نے جانا ہے تب شفا پائیں گے۔ تو بھیڑ کو چیرتی وہ خاتون یسوع مسیح کے پاس چلی گئی۔ جو ہی اس نے اس کی پوشاک کا کنارہ چھوا، اسی دم کیا ہو گیا؟ شفا پا گئی، رہائی پا گئی، آزاد ہو گئی، بیماری کی قید سے آزاد۔ تو یہ چیزیں ہمیں ہر روز روکتے۔ پولس رسول بھی کہتا ہے، میں نے کئی بار تمہارے پاس آنا چاہا لیکن اب شیطان نے میرا راستہ روکا۔ غلطی خط میں بھی کہتا ہے، رومی خط میں کہتا ہے، میں نے 2 بار تمہارے پاس آنے کی کوشش کی لیکن ابلیس نے مجھے روک دیا۔ کس نے روک دیا؟ ابلیس ہمیں خدا کے پاس آنے سے روکتا ہے تاکہ ہم عذاب نہ ہو جائے۔ وہ ہمیں منادی کرنے سے روکے گا، وہ ہمیں گیت گانے سے روکے گا، وہ ہمیں ستائش کرنے سے روکے گا، وہ ہمیں چرچ آنے سے روکے گا، وہ ہمیں خدا کی حضوری میں کلام سننے سے روکے گا۔ کئی طرح کے خیالات اور کئی طرح کی سوچیں ہمارے مائنڈ میں وہ چلا دے گا تاکہ ہم خدا کے ساتھ نہ بڑھیں، راست بازی کی تلاش نہ کر پائیں۔ ایک شخص نے میں نے کہا میں نے خدا کے پاس آنا چاہیے، میں نے تو ایک ہی گل آندی، تو میں نے کہا یہ آندی اور کہڑی؟ یہ موت پہ بات ہے، ایک ہی گل ہے لیکن ہے کیا ہے؟ موت پہ۔ یسوع مسیح اس لیے کہا کہ شکستہ دلوں کو کیا دے؟ تسلی، غمگینوں کو دلاسا دے۔ اور پھر لکھا ہے، سیون کے غمزدوں کے لیے مقرر کر دوں کہ ان کو راہ کے بدلے کیا دوں؟ صحت، ماتم کی جگہ خوشی کا، روگن اداسی
उदासी के बदले सताइश का खिल्लत, खिल्लत कहते हैं लबास को, सताइश का खिल्लत, आप प्रस्तुत करना शुरू कर दें, हेजिटेशन आपकी जिंदगी से जाती है। सताइश का खिल्लत कब मिलेगा? अदास शख्स सताइश नहीं कर सकता, गमगीन शख्स सताइश नहीं खुदा की कर सकता, बुज़दिल शख्स खुदा की सताइश नहीं कर सकता, गुलाम शख्स खुदा की सताइश नहीं कर सकता, अस्सीनी में झगड़ा शख्स खुदा की सताइश नहीं कर सकता। कैसे? 37 नंबर ज़बूर में लिखा, जब बनी इस्राएल बाबल की नहर को बार बार थे बाबल की गुलामी में, तो उन्होंने अपनी जो सितारे थी वो दरख्तों के साथ टांग दी और वहां बैठ गए, अफसुर्दा थे, उदास थे। उनको कहा गया था कोई यरूशलेम का गीत ही सुनाओ, अपने खुदा का गीत ही हमें सुनाओ। उन्होंने कहा कि हम उदास हैं, गुलामी में हैं, हम यरूशलेम का गीत नहीं सुना सकते। गुलाम शख्स सताइश नहीं कर सकता, जब आजाद होगा खुदा उसको सताइश का खिल्लत देगा। और जब ये सारी चीजें देगा तो फिर हम कहां आएंगे? सदाकत के दरख्त के पास। सदाकत का दरख्त कौन है? सदाकत का दरख्त कौन है? कौन है? सबको पता है कौन है? यीशु मसीह ने कहा अंगूर का हकीकी दरख्त और मेरा बाप बागबान है, जो डाली मुझ में कायम रहती है उसमें वही बहुत सा फल लाती है। फिर हम सदाकत के दरख्त के पास आना पसंद करेंगे और खुदा के लगाए हुए कहलाएंगे। जब खुदा के लगाए कहलाएंगे फिर हम उसका जलाल जाहिर करेंगे। पत्र से खात में लिखा है तुम क्या हो? शाही कायनों का फिरका और मुकद्दस कौन हो और खुदा की खास मलकियत, ताकि उसका जलाल जाहिर कर, उसकी कुदरत को जाहिर कर सको, उसके कामों को बयान कर सको। ये ईमानदार शख्स के लिए शर्फ असल है, खुदा की कुदरत अपने अंदर लिए फिरता है, उसको पेश करता नहीं करता, ये उस पर डिपेंड करता है। एक मामूली सा इंसान खुदा की कुदरत अपने अंदर लिए फिरता है। खुदा मोहब्बत है और यीशु मसीह क्या है? खुदा है। तो यीशु मसीह क्या होता है? तो यीशु मसीह अगर हमारे अंदर तो हम क्या है? हम क्या है? मोहब्बत है। मोहब्बत है कि नफरत है? खुदा मोहब्बत है, हमें मोहब्बत को बांटना है। इसलिए जो शख्स यीशु मसीह के पास आता है, रिलीज होता चला जाता है, खुदा उसको रिलीज करता है, वो अपनी जिंदगी से अपने खुदा का जलाल ज़ाहिर करता है और अपनी जिंदगी से खुदा को जलाल देता है। और कैसे दे सकता है? जब उसके पास, कैसे दे सकता? जब आजाद होगा। इसलिए उस बदरूगिरफ्तार शख्स ने कहा मैं तेरे साथ रहना चाहता हूं। यीशु ने कहा नहीं, जा अपने लोगों में जाके बता खुदा ने मेरे लिए कैसे बड़े काम किए, जाके बताओ। ईमानदार शख्स का काम खुदा की कुदरत का ऐलान करे, मायूसी और उदासी का ऐलान ना करे। उसके चेहरे से उसका ब्लड प्रेशर लो नजर ना आए, पता चले बंदा बड़ा सुनता है। यीशु मसीह ऐसी अता के दुनिया को खुशी दे, दुनिया को रागनी दे और उदास लोगों को शादमानी बख्शे। यशायाह की किताब में लिखा है वो तारीकी में और वीरानों में आया और वो मौत के साया की मुल्क की वादी में जो रहते थे उनके दरमियान आया और वो नूर बन गया। तारीकी में नूर चमका है, उदासी जाती रही है और गमगीनी जाती है। कभी कभी बड़े समझदार हम बनते हैं। जितना मैंने कहा कि अगर रिश्तेदारों के पास जाना पड़े तो फिर हम सारा कुछ ताला लगा के जा सकते हैं। तो जे चर्च आना पे फिर के ना एक बंदा घर रहना, घर की रखना है ख्याल।
یہ ایک شخص کی بات نہیں، سارے کرتے ہیں۔ کس کو ترجیح دیتے ہیں؟ اپنے خدا کو، اپنے آپ کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہ ہم پہ ڈپینڈ کرتے ہیں۔ اس لیے یسوع مسیح اس لیے آئے، نمبر 1 حلیموں کو کیا دے؟ خوشخبری سنائے۔ نمبر 2 شکستہ دلوں کو تسلی، قیدیوں کو رہائی دے، اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کرے، سب غمگینوں کو دلاسا دے۔ جو بیماری میں مبتلا شخص ہوتا ہے، ڈاکٹر آپ علاج کرتے ہیں، کس کے پاس آتا ہے بندہ؟ پھر اللہ ہم کی کرنی بس ہے دعائی کروائے، اس کو یسوع مسیح کے پاس آنا ہے۔ غم زدوں کے لیے خوشخبری ہے، اور راہ کے بدلے کیا ملے گا؟ صحرا، اور ماتم کی جگہ روگن، اداسی کے بدلے ستائش کا، خدا پہ دل کرے گا ستائش، وہ پانڈے مانڈی پلان گیت کرتے رہے، یہ آٹومیٹکلی ہو جائے گا، آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں۔ لیکن کب؟ جب آزاد، آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، اگر آپ فیل کرتے ہیں آزادی، آٹومیٹکلی ستائش آپ کو آتے جاتے ستائش نکلے گی آپ کے منہ سے، دعا بھی نکلے گی۔ آپ دعا میں تھوڑا وقت گزار لیں، چند گھنٹے اور کچھ دن، آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، پاک روح آپ کی اس طرح مدد کرے کہ دعا آٹومیٹکلی آپ کے، جو جس کو دعا نہیں آتی، آپ تجربہ کر کے دیکھ، لیکن بیٹھنے نہیں دے گا پلیز، اس کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، وہ ہمیں باندھ کے رکھتا ہے۔ یسوع مسیح اس لیے آئے تاکہ ابلیس کے حربوں سے، ہلوں سے اور اس کے منصوبوں سے میں کیا کرے؟ آزاد کرے۔ ہاللیلویہ۔ آئیے یسوع مسیح کی زوردار تالیاں بجائیں، وہ ہمیں آزاد کریں، ہم میں سے ہر ایک کو آزاد کریں، کسی ایک شخص کے لیے نہیں۔ جو بھی شخص کمزوریوں میں ہے، مسائل میں ہے، غم میں ہے اور اداسی میں ہے، یسوع مسیح سے دور ہے، اس سب کو آزاد کرنے کے لیے یسوع مسیح آئے۔ آمین۔ اس لیے خدا یسوع مسیح ہمیں ویسے نہیں بلا رہے، کوئی خاص مقصد اس کے آنے کا، تاکہ ہم اس کے ہو کر آزادی کی زندگی گزاریں۔ یسوع مسیح بہت بڑا کام ہمارے لیے کرنے آئے، تاکہ ہم ابلیس پر کے آ سکیں، غالب آ سکیں۔ جو ہم ڈرتے رہتے ہیں، بے شک اس کی قدرت ہے، اس کی قدرت پر غالب آنے کے لیے خدا نے ہمیں، یسوع مسیح نے ہمیں قوت دی ہے۔ میں اپنا اختیار تمہیں دیتا ہوں، سانپوں اور بچھو کو کیا کرو؟ کچلو، اور دشمن کی ساری قدرت پر کیا ہو؟ غالب۔ بس چھوٹی چھوٹی گلوں سے غالب نہیں آ سکتے، ساری قدرت پر غالب۔ اس لیے جب ہم با اختیار ہو کر، آزاد ہو کر، رہا ہو کر، اسیری سے اور قید سے، غموں سے، ماتم سے، فکروں سے، آزمائشوں سے آزادی پاس حاصل کرنے کے لیے یسوع مسیح کے پاس آئیں گے، آٹومیٹکلی رہائی پاتے چلے جائیں۔ اس لیے جتنا کوئی شخص یسوع مسیح کو سمجھے گا، اس کے آنے کا مقصد سمجھے گا، وہ شخص آزاد ہوتا چلا جائے گا۔ پترس رسول سے یسوع مسیح کا تو بھی جانا چاہتا تو چلا جا۔ جب یسوع مسیح نے کلام سنا بڑا سخت، ہو سکتا ہے یسوع مسیح نے کہا کہ اپنے گھروں والوں کو چھوڑو، میرے پیچھے آ جاؤ، انہوں نے کہا اتنا سخت کلام ہم نہیں سن سکتے، یہ ہماری برداشت سے، کاروبار اسی نہیں چڑھ سکتے، گھر اسی نہیں چڑھ سکتے، تیرے پیچھے سارے شاگرد چلے گئے، پترس رسول نہیں گیا۔ یسوع مسیح نے کہا تو بھی جانا چاہتا ہے تو چلا جا۔ پترس رسول نے کہا زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہے، تمہیں چھوڑ کر ہم کہاں جائیں۔ ہاللیلویہ۔ اور پترس رسول کو کیسا مقام ملا، جسٹ اس کے پاس لوگ آتے، اس کے سائے کے ساتھ سے گزر جاتے اور شفا۔ یہ ہے بلیسنگ یسوع مسیح کے۔ پترس رسول نے کہا جیسا بھائی سرفراز کوٹ کر رہے تھے، اس نے کہا سونا چاندی تو ہمارے پاس، جو کچھ ہمارے پاس ہے تمہیں دیے دیتا، اس کو ہاتھ سے پکڑا، کہا یسوع کے نام سے کھڑا ہو جا، اور وہ چلنا شروع۔ ہاللیلویہ۔ یہ ہے خدا کے لوگوں کے پاس یسوع مسیح کی قدرت اور
bless you. आए अपने को बंद कर